آئیے میں گزارش کروں جناب فانوس جرولی صاحب کو شیخ سے کہ فانوس وہ کہ جس کی حفاظت خدا کرے وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. آئیے جناب فانوس جرولی صاحب. نعرہ سلوات چار اسراز خدمت والوں کو مانے کہ فانوس جب تلک رہی نسبت حسین سے, فانوس جب تلک رہی نسبت حسین سے روشن ہوا میں شمع رہی اتنی دیر تک, فانوس جب تلک رہی نسبت حسین سے روشن ہوا میں شمع رہی اتنی دیر تک, تو جب تک غم حسین میں آنسو بہاؤں گا رکنا پڑے گا موت کو بھی اتنی دیر تک. جب تک غم حسین میں آنسو بہاؤں گا رکنا پڑے گا موت کو بھی اتنی دیر تک. ایک مطلب اور چند شعر اس کے بعد چونکہ یہ شب پیداری یادگار جناب سید سجاد ہیں, ایک مسدس کے دو تین بند حاضر کروں گا. محمد پڑھا رہے محمد پڑھنتر سلوات. اگر ساجد جلال پوری صاحب تک میری آواز پہنچ رہی ہے تو وہ فرش اعلیٰ پر تشریف لے آئیں. نعرہ سلوات کہہ دیا کس نے کہ سب ماتمی مر جائیں, کہہ دیا کس نے کہ سب ماتمی مر جائیں گے ایک گھر چھوڑ کے یہ دوسرے گھر جائیں گے. کہہ دیا کس نے کہ سب ماتمی مر جائیں گے ایک گھر چھوڑ کے یہ دوسرے گھر جائیں گے. جو خلاف غم شبیر زباں کھولتے ہیں, جو خلاف غم شبیر زباں کھولتے ہیں آنے دو وارث حیدر کو سدھر جائیں گے. جو خلاف غم شبیر زباں کھولتے ہیں آنے دو وارث حیدر کو سدھر جائیں گے, آنے دو وارث حیدر کو سدھر جائیں گے. کربلا جانے میں گا راگ کا دریا بھی پڑے, جو بھی علم اٹھاتا ہے وہ بولے. مجھے یقین ہے یہاں بغیر علم والا کوئی ہے نہیں, سب غدیری بیٹھے. کربلا جانے میں گا راگ کا دریا بھی پڑے لے کے ہم پرچم عباس گزر جائیں گے. کربلا جانے میں گا راگ کا دریا بھی پڑے لے کے ہم پرچم عباس گزر جائیں گے. یا علی کہہ کے چلے جائیں گے ہم جنت میں, یا علی کہہ کے چلے جائیں گے ہم جنت میں اور یہ حافظ قرآن کدھر جائیں گے. یا علی کہہ کے چلے جائیں گے ہم جنت میں اور یہ حافظ قرآن کدھر جائیں گے. نصرت دین پیغمبر کا رکے گا نہ سفر, نصرت دین پیغمبر کا رکے گا نہ سفر گر قدم ٹھہرے تو پھر نیزوں پہ سر جائے. نصرت دین پیغمبر کا رکے گا نہ سفر گر قدم ٹھہرے تو پھر نیزوں پہ سر جائیں گے. چونکہ یوم سید سجاد ہے لہذا دو تین بند چوتھے امام کے حوالے سے محمد بن علی محمد بلند تر سلوات. کہ سردار ساجدین بھی زین العبابی ہے, سردار ساجدین بھی زین العبابی ہے مشکل کشائے خلق بھی حاجت روا بھی ہے, مشکل کشائے خلق بھی حاجت روا بھی ہے فرما روائے خیر بھی ہے مقتدا بھی ہے, فرما روائے خیر بھی ہے مقتدا بھی ہے. قبضے میں اس کے درد بھی ہے اور دوا بھی ہے, قبضے میں اس کے درد بھی ہے اور دوا بھی ہے. تو ظاہر میں کائنات کا چوتھا امام ہے, ظاہر میں کائنات کا چوتھا امام ہے باطن میں اپنے دور کا خیر الانام ہے, باطن میں اپنے دور کا خیر الانام ہے. تنہا لڑا ہے اکبر جرار کے بغیر, اونچا رکھا عالم کو عالمدار کے بغیر, میدان صبر سر کیا ہتھیار کے بغیر, کوفے کو فتح کر لیا عباس کے بغیر, کوفے کو فتح کر لیا دربار کے بغیر, منزل جری کی آخری دربار شام ہے اب تو امیر شام کا قصہ تمام ہے. منزل جری کی آخری دربار شام ہے اب تو امیر شام کا قصہ تمام ہے. بیمار کربلا کی کوئی دیکھے
سراب اتاب سہرائے تشنگی میں بہتا ہوا گلاب نصف نہار پر محمد کا آفتاب پہنچے گا تاب اشاق کو لائے گا انقلاب پہنچے گا تاب اشاق کو لائے گا انقلاب منزل جری کی آخری دربار شام ہے اب تو امیر شام کا قصہ تمام ہے اب تو امیر شام کا قصہ جناب فانوس جرولی صاحب کے بعد میں گزارش